آجا بابا سکینہ یہ زندہ میں کرتی ہے نوحہ، تسلسل یہ سانسوں کا رکنے لگا ہے۔ آجاؤ بابا کچھ پل کی سانسیں بچی ہے، کچھ پل کی سانسیں بچی ہے، بچی ہے۔ آجاؤ بابا کچھ پل کی سانسیں بچی ہے، مقدر میں بابا بھلا اور کیا ہے، یتیموں کے رونے پہ پہرا لگا ہے، یتیموں کے رونے پہ پہرا لگا ہے۔ یہاں لوگ کتنے شفیع ہیں، بچی ہے۔ بس ہے یہ کہنا رہائی ملے گی، یہاں پر مجھے بس فضا ہی ملے گی، یہاں پر مجھے بس فضا ہی ملے گی۔ یتیموں کی باتیں یہی ہیں، خبر ہے یہ مجھ کو سزا میری کیا ہے، میں سب جانتی ہوں خطا اپنی کیا ہے، میں سب جانتی ہوں خطا اپنی کیا ہے۔ یہی نا کے آلے نبی ہیں، بچی ہے تیرے آنسوؤں پہ میں قربان بیٹا، تیری قبر ہوگا یہ زندان بیٹا، تیری قبر ہوگا یہ زندان بیٹا۔ یہی کہہ کے روتی پھوپھی ہے، قضا سر پہ ہے یہ عبادت تو کر لوں، کہ مرنے سے پہلے زیارت تو کر لوں، کہ مرنے سے پہلے زیارت تو کر لوں۔ یہ لمحے بڑے قیمتی ہیں، بچی ہے۔ یہ کہتا ہے ظالم چچا کو بلا لے، تماچوں سے تجھ کو آ کر بچا لے، تماچوں سے تجھ کو وہ آ کر بچا لے۔ یہ باتیں اذیت بنی ہیں، جنہوں نے رلایا تھا مشکل کشا کو،
جنہوں نے جلایا درِ سیدا کو جنہوں نے جلایا درِ سیدا کو یہ شامی یقیناً وہی ہے نہ کوئی گلہ ہے نہ شکوا کروں گی تمہیں دیکھ لوں تو سکھوں سے مروں گی تمہیں دیکھ لوں تو سکھوں سے مروں گی تبھی تو یہ سانسیں رکی ہیں بیا کر سکیں گے نہ جوہر نہ مظہر وہ منظر جو زندہ میں دیکھا ہے جا کر وہ منظر جو زندہ میں دیکھا ہے جا کر صدائیں یہی گونجتی ہے بچی ہے شکر کی سانسیں بچی ہے